بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیم و جسم میں موجود شریانوں کو نہ صرف سخت ہونے سے بچاتا ہے بلکہ خون کی روانی کو بھی کم رکھتا ہے، کیونکہ لیموں میں موجود وٹامن سی فری ریڈیکلز کے نقصان دہ اثرات سے بچاتا ہے، اور لیمو اینٹی ایکسیڈنٹ ہونے کی وجہ سے خون کی شریانی کو نرم اور لچکدار بناتا ہے۔